إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم أدعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين معزز حاضرين ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ غافر کی ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ اے مومنوں اے مسلمانوں اے اللہ والو ادعونی استجب لکم تم مجھی کو پکارو تم مجھی سے دعا کرو استجب لکم میں تمہاری دعاؤں کو سن کر کے اسے قبول کرنے والا ہوں میں تمہاری پکاروں کو سن کر کے تمہاری مرادوں کو پوری کرنے والا ہوں ان الذین یستکبرون عن عبادتی اور سنو جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں سیدخلون جہنم داخرین انقریب وہ ذلیل اور رسوا ہو کر کے جہنم میں داخل ہونے والے ہیں اس آیت پر ذرا غور کریں کہ دعا اور عبادت اللہ تبارک و تعالی نے دعا کو عبادت سے تعبیر کیا ہے کہ دعا ہی عبادت ہے اور جو شخص اس عبادت سے تکبر کرتے ہیں دعا نہیں کرتے ہیں گویا کہ ایسا شخص متکبر ہوتا ہے تکبر میں مبتلا ہوتا ہے اور یہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی الدعاء هو العبادة دعا ہی عبادت ہے دعا تمام عبادتوں کی روح ہے آدمی کے بدن کے اندر جو روح ہوتی ہے جب تک یہ آدمی کے ساتھ ہوتی ہے آدمی چلتا پھرتا رہتا ہے
روح ختم, آدمی لاش بن جاتا ہے. تمام عبادتوں کی روح دعا ہے. نماز سے اگر دعا کو نکال لیا جائے, روزے سے اگر دعا کو نکال لیا جائے, حج سے اگر دعا کو نکال لیا جائے, عمرے, طواف, سعی, قربانی, جتنی بھی عبادتیں ہیں, اگر دعا کو ان عبادتوں سے نکال لیا جائے, ساری کی ساری عبادتیں بے جان اور بے معنی ہو کر کے رہ جائیں گی. اور دعا عبادت, دعا ہی عبادت ہے. دعا یہ انسان کی ضرورت بھی ہے اور عبادت بھی ہے. ایک بندہ جب دعا کرتا ہے تو ایک طرف جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی ضرورتیں پوری کرواتا ہے, وہیں اللہ کی عبادت اور اپنی بندگی کا ثبوت بھی دے رہا ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ قرآن و حدیث میں جگہ جگہ دعا کی تلقین کی گئی ہے. یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے لوگوں, دعا کرو, اللہ کو پکارو, اللہ سے مانگو. من لم يسأل اللہ يغضب علیہ, جو دعا نہیں کرتا, جو اللہ کو نہیں پکارتا, جو اللہ سے نہیں مانگتا, اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے, غصہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر. مسلمانوں, آج تمہارے دامن دعاؤں سے خالی ہیں. آج تم کاروبار کو لے کر کے پریشان ہو, روزی روٹی کو لے کر کے پریشان ہو, شادی بیاہ کو لے کر کے پریشان ہو, بیماری کو لے کر کے پریشان ہو. کل اور اضطراب تمہاری ختم ہونے والی نہیں ہے. تمہیں کیا ہو گیا؟ تم دعائیں کیوں نہیں کر رہے؟ رسول اللہ فرمائے کہ جو سوال نہیں کرتا اللہ کے آگے, دستے سوال دراز نہیں کرتا ہے, یغضب علی, اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے. اور جب اللہ ناراض ہو جائے گا, تمہارا کاروبار چلنے والا نہیں ہے, تمہارے رزق میں برکت ہونے والی نہیں ہے, تمہارے عمر میں, تمہاری صحت میں برکت ہونے والی نہیں ہے, جب اللہ ناراض ہو جائے تو کہیں دنیا میں تمہیں امن اور سکون ملنے والا نہیں ہے. آج مسلمان دعاؤں سے بہت زیادہ غفلت برت رہے ہیں, غفلت میں مبتلا ہیں. بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم تو گنہگار ہیں, سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں, ہم دعا کریں تو کیسے کریں, ہماری دعائیں قبول نہیں ہوں گی. ارے دعائیں تو ان کی قبول ہوتی ہیں جو متقی ہوتے ہیں, جو پرہیزگار ہوتے ہیں, جو پنج وقتہ نمازی ہوتے ہیں, دعائیں ان کی قبول ہوتی ہیں. ایسا بعض لوگ سوچتے ہیں. ان کی یہ سوچ, ان کی یہ فکر پہلے ہی مایوسی, نامرادی اور نا امیدی کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں. وہ میں اگر آپ سے سوال کروں کہ اس کائنات کے اندر سب سے مبغوض اور سب سے بری ہستی کس کی ہے, تو یقیناً آپ کا جواب ہوگا حضرت شیطان لعین کی, ابلیس. اس سے بری ہستی اس کائنات کے اندر کوئی نہیں ہے. مگر آپ کو یہ سن کر کے حیرت ہوگی کہ اس ابلیس نے بھی ایک دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگی تھی, اللہ نے اس ابلیس کی دعا کو بھی قبول کر لیا ہے. کہا, اے میرے رب, تو مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے. یہ دعا کس نے کی تھی؟ ابلیس نے کی تھی یہ دعا. اللہ نے کہا قیامت تک مہلت چاہیے, جا, میں تجھے قیامت تک کے لیے مہلت دیتا ہوں. اور عجیب بات ہے, ابلیس نے براہ راست ڈائریکٹ اللہ سے دعا مانگی, کوئی وسیلہ, کوئی سیڑھی وڑی نہیں مانگی اس نے لگایا تھا جو ہے ڈائریکٹ. آج مسلمانوں کا المیہ یہ ہے کہ ہماری دعائیں ڈائریکٹ نہیں پہنچتی ہیں, فلانے اور فلانے کے سہارے اور سیڑھی اور وسیلے کے ذریعے سے ہماری دعائیں پہنچتی ہیں. بتائیے, مسلمانوں کا یہ ایمان ابلیس سے بھی گیا گزرا ہے. ابلیس ڈائریکٹ اللہ سے مانگ رہا ہے, اے میرے رب, اور ربوبیت کا حوالہ دے کر کے مانگ رہا ہے, اے میرے رب, تو مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دعا قبول فرمائی. مشرکین مکہ مشرک ہیں, اللہ کا انکار کر رہے ہیں, اللہ کی الوہیت سے انکار کر رہے ہیں. اللہ نے ان کی بھی دعا قبول فرمائی. وَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. یہ نان مسلم, یہ مشرک
جب یہ سمندروں کا سفر کرتے ہیں, کشتی پر سوار ہوتے ہیں اور کشتی بھور میں پھنس جاتی ہے, کشتی سمندر کی موجوں اور سمندر کی طغیانی کے زد میں آ جاتی ہے, دعو اللہ مخلصین له الدین, اللہ کو اس کے دین کو خالص کرتے ہوئے اللہ کو پکارتے ہیں. اللہ کہتا ہے یہ مشرک اخلاص کے ساتھ, خلوص للہیت کے ساتھ, دل جمعی کے ساتھ, پوری توجہ کے ساتھ مجھ کو پکارتے ہیں جب بھنور میں پھنستے ہیں. فلما نجاہم الی البر, جب ہم ان کو نجات دے دیتے ہیں, ان کی دعا کو قبول کر لیتے ہیں اور جب یہ ساحل سمندر پر, سمندر کے کنارے پہنچ جاتے ہیں, اذا ہم یشرکون, یہ شرک کرنے لگتے ہیں, پھر مجھے میری عبادت سے اعراض کرنے لگتے ہیں. دیکھ رہے ہیں, ابلیس کی دعا اللہ نے قبول کر لی, مشرکین کی دعا کو اللہ نے قبول کر لیا, اور آپ کو سن کر کے مزید حیرت ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیاری اور محبوب ہستی دنیا کے اندر کوئی نہیں ہے. امام الانبیاء, شفیع الامت اور حکیم الامت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبوب اور پسندیدہ ہستی دنیا کے اندر کوئی پیدا نہیں ہوئی ہے اور نہ قیامت تک ہوگی. لیکن آپ کو سن کر کے یہ حیرت ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ساری دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرمایا, لیکن بعض جگہوں اور بعض مقامات پر بعض دعائیں آپ کی ریجیکٹ کر دی گئی. صحیح مسلم کی ایک روایت میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقبل ذات یوم من العالیہ حتی اذا مر بمسجد بنی معاویہ دخل فركع فيه ركعتين وصلينا معه ودعا ربه طويلا ثم انصرف فقال سألت ربي ثلاثا فأعطاني ثنتين ومنعني واحدا, سألت ربي ألا يهلك بالصلاة فأعطانيها وسألته. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے ایک مقام عالیہ سے تشریف لا رہے ہیں, حتی اذا مر بمسجد بنی معاویہ, یہاں تک کہ آپ کا گزر مسجد بنی معاویہ سے ہوا, آپ اس میں داخل ہوئے, ورکع فیہ رکعتین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں دو رکعتیں نماز پڑھی, ودعا ربہ طویلا, اور خوب لمبی چوڑی دعا صلی اللہ علیہ وسلم کرنے لگے, ثم انصرف, پھر آپ جب دعا کر چکے فارغ ہو گئے, صحابہ کرام کی طرف متوجہ ہوئی, آپ نے فرمایا کہ جانتے ہو میں نے کیا دعا مانگی ہے, اتنی لمبی چوڑی میں نے کیا دعا کی ہے, سألت ربی ثلاث, میں نے اپنے رب سے تین چیزوں کا سوال کیا ہے, اے میرے رب میری امت کو عام قحط سے دوچار مت کرنا, ہلاک مت کرنا, میری امت پوری کی پوری ایک بار قحط سے, بھوک سے ہلاک نہ ہو جائے. آج مسلمانوں ہر طرف رزق کی فراوانی ہے, کھانے پینے کی فراوانی ہے, یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر ہے, جب چاہیے جو چیز چاہیے آپ کو مل جا رہی ہے. آپ نے دوسری دعا فرمائی کہ اے اللہ سالتو, میں نے اپنے رب سے سوال کیا کہ اے اللہ, اللہ یہلک بالامتی, امتی بالغرق, کہ میری امت عام غرق سے ہلاک نہ ہو, ایک بارگی میری امت سیلاب سے تباہ و برباد نہ ہو جائے, جیسے فرعون, جیسے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ایک بارگی غرق ہو گئی, ڈوب گئی. اور تیسری دعا میں نے کی, اللہ یجعل بعثهم بینهم, کہ اے اللہ میری امت کے درمیان آپسی اختلاف پیدا نہ فرما, میری امت اختلاف میں مبتلا نہ ہو. فمنعنیہا, یہ تیسری دعا آپ کی ریجیکٹ کر دی گئی. اختلاف یہ فطری چیز ہے, ہو جاتا ہے اختلاف, لیکن مسلمانوں اس اختلاف کو قائم رکھنا, باقی رکھنا یہ غیر فطری ہے. بات کو دھیان سے سنیے, اختلاف فطری چیز ہے, اختلاف ہو جاتا ہے, مگر اس اختلاف پر قائم رہنا
اس اختلاف کو باقی رکھنا یہ غیر فطری ہے. اختلاف عذاب عظیم ہے, یہ کبھی بھی رحمت نہیں ہو سکتا, زحمت ہے. تو دیکھ رہے ہیں آپ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض دعاؤں کو قبول کیا اور بعض مقامات پر آپ کی دعا کو ریجیکٹ کر دیا ہے. اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ مسلمانوں, میرے بندو تم مجھ سے دعا کرو, میں تمہاری دعا کو قبول کرنے والا ہوں. ان ربی لسمیع الدعاء. اور مسلمانوں, اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا ہے, اس نے یہ وعدہ کیا ہے کہ تم دعا کرو, میں قبول کر کے دکھاؤں گا. یہ تو دنیا کے لوگ ہیں جو اپنے وعدوں سے مکر جاتے ہیں, دنیا کے لوگ ہیں جو اپنے وعدوں کو ٹھکرا دیتے ہیں, اپنے وعدوں کو توڑ دیتے ہیں. اللہ اپنے وعدوں کے خلاف ورزی نہیں کرتا ہے. مانگ کر کے دیکھو تو صحیح, اور اللہ کیسے کیسی دعائیں قبول کرتا ہے. صحیح بخاری کے اندر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ لمبا واقعہ موجود ہے, اس کو پڑھیے آپ. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میرے والد کا انتقال ہو گیا, ان کی شہادت ہو گئی. میرے والد نے ایک یہودی سے 30 وسق کھجوریں قرض لے رکھی تھی. ان کے انتقال کے بعد وہ سارا کا سارا قرضہ میرے اوپر آ گیا. اس یہودی نے آ کر کے میرے گھر پہ دستک دی اور کہا کہ تم میرا قرضہ تمہارے والد نے جو لیا تھا مجھے ابھی واپس کرو. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے بندے, ابھی میں کندھا دے کر کے جنازے کو, اپنے باپ کو کندھا دے کر کے آیا ہوں, ابھی میرے زخم ہرے بھرے ہیں, مجھے تھوڑی سی مہلت تو دے دے, میں تمہارا قرضہ اتار دوں گا. اس بدبخت نے کہا کہ نہیں, مجھے ابھی چاہیے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے. جانتے ہیں کون ہے حضرت جابر؟ ان کے باپ نے 9 بیٹیاں چھوٹی معصوم چھوٹے چھوٹے اپنے پیچھے چھوڑ کر کے گئے تھے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بوڑھی عورت سے, سیدہ عورت سے شادی کر لی. رسول اللہ کو جب علم ہوا تو کہا آپ نے کہ جابر تم نے باقرا عورت سے شادی کیوں نہیں کی؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میری 9 معصوم چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں, ان بہنوں کی جوڑا چھوٹی کرنے کے لیے, ان بہنوں کی تربیت اور پرورش برداشت کرنے کے لیے, ان کو نہلانے دھلانے کے لیے مجھے ایک بوڑھی عورت کی, ایک ماں کی صورت میں ایک بوڑھی عورت کی ضرورت تھی مجھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. یہ حضرت جابر تھی کہ بہنوں کی پرورش اور برداشت کے لیے اپنے جذبات اپنے خواہشات کو انہوں نے قربان دیا کر دیا. جو ہے آج سماج کے اندر 2 بہنیں 3 بہنیں ہیں, لوگ 2-3 بہنوں کی ضرورتوں کو پورا نہیں کر پا رہے ہیں, لیکن 9 بہنیں ہیں اور 9 بہنوں کی پرورش و پرداخت کے لیے انہوں نے اپنے جذبات کی اپنی خواہشات کو قربان کر دیا ہے. یہ حضرت جابر ہے. اس یہودی نے کہا کہ مجھے ابھی قرض چاہیے. پریشان ہو گئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, معاملہ ایسا ہے, آپ ذرا اس یہودی سے میرے بارے میں سفارش کر دیں. مسلمانوں, سفارش بہت بڑی نیکی ہے. اگر اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے, قدرت دیا ہے, کوئی آدمی آپ کے پاس آتا ہے, آپ کے 2-4 لفظ سفارش کر دینے سے, بول دینے سے, سائن کر دینے سے, اور اس طرح سے آپ کی ذرا سی توجہ اور کوشش کر دینے سے اگر کسی کا بھلا ہو جاتا ہے, کسی کی شادی ہو جاتی ہے, کسی کی منگنی ہو جاتی ہے, کسی بچے کا ایڈمیشن ہو جاتا ہے, کسی کی کچھ مدد ہو جاتی ہے, بہت بڑی نیکی ہے. اشفعوا تجروا, سفارش کرو, اجر پاؤ گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. لیکن آج مسلمان مارے شرم کے ہم سفارش نہیں کریں گے, ہم نہیں کچھ بولیں گے. یہ شرمیلا پن اچھا نہیں ہے, یہ تباہی کا سبب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر کی بات سن کر کے فوراً اس یہودی کے آنچل کے گھر چل دیے. اس یہودی سے کہا کہ ارے تم اللہ کے بندے, اس جابر کو ذرا سی مہلت دے دو, ذرا سا وقت دے دو, تو تمہارا پورا قرضہ اتار دے گا. اس نے کہا میں مہلت نہیں دیتا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اس نے ٹھکرا دیا, منع کر دیا اس نے. دیکھو نبی پھر بھی مان نہیں رہے, پھر بھی کوشش پہ کوشش کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ایسا ہے
कि ठीक है तुम उसे मोहलत न दो, जाबिर के बाग और बगीचे में जो फसल आई हुई है खजूरों की उस फसल को तुम ले लो और बाकी जो बच जाता है उसे तुम माफ कर दो। 30 वसक खजूरें, एक वसक 60 सा का होता है और एक सा तकरीबन 2.5 किलो का होता है। 4,500 किलोग्राम खजूरें। उस यहूदी ने कहा कि मैं माफ भी करने वाला नहीं हूं और ना मोहलत देने वाला हूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान, जाबिर परेशान। आपने कहा कि जाबिर अपने बागीचे में लेकर के चलो मुझे। गए आप, उस पूरे बाग का आपने एक चक्कर लगाया, एक राउंड मारा, और क्या चक्कर लगाया और आपने क्या दुआ फरमाई खैर बरकत की। हजरत जाबिर कहते हैं कि अल्लाह की कसम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ फरमाई आपने चक्कर लगाते हुए बाग में, आपने कहा कि जाबिर फसल की कटाई करो। जाबिर कहते हैं अल्लाह की कसम मैंने फसल को तोड़ना शुरू कर दिया, वो फसल जो 30 वसक के बराबर नामुमकिन थी। जब फसल कट चुकी, पूरा का पूरा कर्जा मैंने उस यहूदी को उतार दिया, 4,500 किलो खजूरें मैंने उसे वापस कर दी, और उसके बाद भी तकरीबन 17 वसक 2,500 किलोग्राम खजूरें बाकी बची। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का असर है। दुआएं करो, अल्लाह तुम्हारी दुआएं कबूल क्यों नहीं करेगा। लेकिन आज दुआओं में वो ताकत नहीं है, दुआओं पर वो यकीन नहीं है। आज दुआएं हम कैसी हल्की फुल्की रूखी सूखी बेजान दुआएं करते हैं, दुआओं के अंदर जान नहीं है, अल्लाह पर ईमान और यकीन नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी, मशहूर सहाबी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हदीस पढ़ रहे हैं, हदीस सुन रहे हैं, हदीस लिख रहे हैं। यह हदीस का मकाम है। आज मुसलमानों सैकड़ों की तादाद में मौजूद हो, बताओ कितनी हदीसें याद हैं, कितनी हदीसें याद हैं। हजरत इब्राहिम बिन अदहम अपने बच्चे को कह रहे हैं बेटे एक हदीस याद करके आओगे एक दिरहम देंगे। ये आखिरत का इल्म है, इससे दुनिया और आखिरत दोनों संवरने और दोनों कामयाब होने वाली है। लेकिन हदीसों के ऊपर कोई तवज्जो नहीं है। हजरत अबू हुरैरा हदीस सुन रहे हैं, हदीस पढ़ रहे हैं, हदीस लिख रहे हैं, लेकिन इनके साथ एक बहुत बड़ा मसला है, एक बहुत बड़ी परेशानी और बहुत बड़ी उलझन है इनके साथ। खुद तो इस्लाम ले आए, अल्लाह ने इन्हें हिदायत तो दे दी, मगर इनकी वालिदा हैं, इनकी मां हैं, जो इस्लाम कबूल नहीं कर रही। बहुत समझा रहे हैं, बहुत नसीहत कर रहे हैं, लेकिन मां है कि इस्लाम कबूल करने पर आमादा ही नहीं हुई। एक दिन समझाने लगे कि मां इस्लाम को कबूल कर लो, अल्लाह के रसूल जो तुम्हें समझा रहे हैं उसे मान लो। उनकी दिमाग की बत्ती गुल हो गई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां देना शुरू कर दी, बुरा भला कहना शुरू कर दिया। वो अबू हुरैरा जो नबी की खिदमत दिनों रात रह रहे हैं, तड़प उठे, दुख और दर्द से बिल्कुल मामूर हो गए, रोते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी माँ के लिए हिदायत की दुआ कर दीजिए कि अल्लाह मेरी माँ को हिदायत दे दे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला की इस गुजारिश पर, इस दरख्वास्त पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि अल्लाह अबू हुरैरा की वालिदा को, उसकी माँ को हिदायत दे दे, उसके दिल को नर्म कर दे, उसके दिल के अंदर ईमान का नूर मनोवर कर दे। दुआ कर दी आपने, देख रहे हैं दुआ। हजरत अबू हुरैरा ये दुआ सुनकर के घर लौट रहे हैं, दरवाजे पर दस्तक दी, दरवाजे को खटखटाया, मां को आवाज दी। मां ने कहा अबू हुरैरा अभी ठहर जाओ, रुक जाओ, बाहर इंतजार करो, अभी मैं गुस्ल कर रही हूं। गुस्ल करके जैसे ही दरवाजा खोला, कहा अबू हुरैरा
اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے. میں گواہی دیتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے سچے رسول ہیں. یہی ماں ہے ابھی چند لمحے پہلے گالیاں دے رہی ہیں, برا بھلا کہہ رہی ہیں, اور ایک دعا کے نتیجے میں دل کی دنیا بدل گئی, دل کی کھایا پلٹ گئی. یہ ہے دعا کی طاقت, یہ ہے دعا کا پاور. دعائیں کیوں نہیں کرتے؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ دعائیں کی جائیں. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اے اللہ ان کے مال میں, ان کے عمر میں اور ان کی اولاد میں برکت عطا فرما. تین دعائیں فرمائی, مال میں, عمر میں اور اولاد میں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت کی وجہ سے میرے پاس اتنا مال تھا کہ صحابہ کرام میں جو اغنیا صحابہ تھے مالدار, ان میں ان کا شمار ہوتا تھا. اور یہ کہتے ہیں کہ تمام لوگوں کے باغوں کے اندر سال میں ایک مرتبہ فصل آتی تھی انگوروں کی, میرا باغ ایسا تھا کہ سال میں دو دو مرتبہ فصل آتی تھی. سال میں دو مرتبہ فصل آ رہی ہے انگور کی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت. اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میری زندگی میں 106 اولاد عطا فرمائی, پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں کی شکل میں 106 اولادیں. آج مسلمان یہ سوچتے ہیں ہم دو ہمارے دو, بس اللہ پر ایمان نہیں, پریشان ہو جاتے ہیں کہ ارے کھانا کھلانا پڑے گا, پڑھائی لکھائی کرانی پڑے گی. خوف ایمان نہیں اللہ کا, اللہ کے اوپر. بڑے بڑے ڈاکٹرز, بڑے بڑے انجینئرز آپ دیکھیے لاکھوں کروڑوں کی کمائی کرتے ہیں, مگر دیکھیے کیا, تم سے پوچھئے سب سے پریشان وہی لوگ رہتے ہیں. لاکھوں کروڑوں میں کماتے ہیں اور ایک عام سا مزدور آدمی چند ہزار کماتا ہے, لیکن دیکھیے 8 بچے 10 بچے, بچوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے. کھلاتا اللہ ہے, جلاتا اللہ ہے, سارے بندوبست اللہ کرتا ہے. خوف کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن مسلمانوں کی ایک سوچ بن چکی ہے بس بچے تو ہی اچھے. 106 اولاد ہیں ان کے جیتے جی, اور عمر میں برکت 103 سال کی انہوں نے عمر پائی ہے. 103 سال کی عمر, جو آخر آخر میں جو صحابہ فوت ہوئے ہیں انہیں میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بھی شامل ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, لہذا جب کسی کو دعا دی جائے تو اس کے مال میں, اس کی عمر میں, اس کی اولاد میں برکت کی دعا کی جائے. لیکن آج المیہ تو ایک دم بالکل عجیب الٹا ہو چکا ہے, خیر خواہی آج مطلوب و مقصود نہیں ہے. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ کون نہیں جانتا, قرآن کے بعد سب سے معزز کتاب اگر کوئی ہے تو صحیح بخاری ہے. جانتے ہیں بچپن میں تھے, ماں کی گود میں تھے, یتیم ہو گئے, باپ کا انتقال ہو چکا, ان کی ماں بہت پریشان ہو گئی, شوہر کی جدائی کے غم میں رات رات بھر روتی تھیں, دعائیں کرتی تھیں. اور ابھی یہ معصوم ہیں, ننے ہیں, ماں کی گود میں ہیں, ان کی بینائی چلی گئی, آنکھ چلی گئی, روشنی ختم ہو گئی, ماں تو پٹھی پریشان ہو گئی کہ اللہ تو میرا کیسا امتحان لے رہا ہے, اے اللہ تو نے شوہر کو بھی چھین لیا ہے اور ابھی یہ معصوم, یہ ننگا منا بچہ میری گود میں ہے, اس کی بینائی بھی تو نے چھین لی ہے. تڑپ اٹھی, رات رات بھر جاگ جاگ کر کے رویا کرتی تھی اور اللہ سے دعائیں کرتی تھی, اے اللہ میرے بچے کی بینائی کو لوٹا دے. عورتیں اگر میری باتیں سن رہی ہیں تو آج ایسی عورتیں پائی جاتی ہیں جو راتوں کو جاگ جاگ کر کے دعائیں کریں اپنے بچوں کے حق کے لیے, اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے. کوئی دعا کرنے والا, رات رات بھر صرف سیریل دیکھیں گے, ڈرامے دیکھیں گے, فلمیں دیکھیں گے, اور صبح ہوتے ہی ان کی برائی, ان کی غیبت, ان کی چگلی شروع ہو جائے گی. ایسی مائیں اللہ نے پیدا فرمائی, راتوں کو جاگ جاگ کر کے دعائیں کر رہی. ایک مرتبہ وہ دعائیں کرتے کرتے روتے روتے ان کو نیند آ گئی, ان کی آنکھ لگ گئی, خواب دیکھتی ہیں
کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے, بشارت دے رہے ہیں کہ تمہارے بچے کی بینائی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوٹا دیا ہے, واپس کر دیا ہے. ہڑبا کر کے اٹھی اور دیکھا کہ بچہ دیکھنے لگا ہے ماشاء اللہ. یہ دعاؤں کا اثر ہے, دعاؤں کی طاقت ہے, دعاؤں کا پاور ہے. کہاں ہیں آج وہ دعائیں جن کے اندر اخلاص ہو, عظیمت ہو, عزم ہو, یقین ہو, ابراہیم علیہ السلام جیسا مضبوط اور چٹان جیسا ایمان ہو. کہاں ہیں ہماری دعائیں؟ اور ہم پریشانیوں کا, مصیبتوں کا, بیماریوں کا رونا روتے ہیں. یہ پریشانی آ رہی, یہ مصیبتیں, یہ بیماری آ رہی ہیں, دعائیں کرو. ان ربی لسمیع الدعاء. اور دعا کے تعلق سے ایک اہم بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر. تقدیر کو کوئی چیز نہیں ٹال سکتی ہے سوائے دعا کی. اللہ نے کیا مطلب اس کا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے مقدر میں ایک چیز لکھ دیا ہے, یہ چیز ملنے والی ہے آپ کو, دولت ملنے والی ہے, کوئی بڑی خوشحالی اور خوشخبری ملنے والی ہے, لیکن اس کے ساتھ یہ بھی لکھ دیا ہے, یہ بندہ جب دعا کرے گا تو ملے گی. اب آپ کو اگر وہ خوشحالی چاہیے, وہ دولت چاہیے, تو آپ کو دعا کرنا پڑے گا. دعا کے ساتھ معلق ہے آپ کی وہ چیز جو ملنے والی ہے آپ کو. اب دعا نہیں کریں گے تو کیسے ملے گی؟ اللہ نے آپ کے مقدر میں لکھ دیا ہے کہ اگر دعا کرو گے تو یہ بیماری نہیں آئے گی, یہ مصیبت, یہ پریشانی نہیں آئے گی, اور دعا نہیں کرو گے تو ساری مصیبتیں آ جائیں گی. اب آدمی دعا نہیں کرتا ہے, بیماری آ جاتی ہے, دعا نہیں کرتا ہے, مصیبت آ جاتی, کام دھندا سب چوپٹ ہو جاتا ہے. یاد ہے, دعاؤں کو کبھی مت چھوڑو. تمام عبادتوں کی روح دعا ہے. سوال یہ ہے کہ جب تمام عبادتوں کی روح دعا ہے تو پھر دعا کی روح کیا ہے؟ تمام عبادتوں کی روح دعا ہے تو پھر دعا کی روح کیا ہے؟ دعا کی روح عظیمت ہے, اخلاص ہے, توجہ ہے, دل جمعی ہے. یہ دعا کی روح. آج مسلمان دعا کر رہے ہیں, زبان سے الفاظ نکال رہے ہیں, مگر ان کا دل کہیں اور ہے, دماغ کہیں اور ہے, دل اور بدن ان الفاظ کا ساتھ نہیں دے رہے. دعا, اللہ تبارک و تعالی غافل دلوں کی دعا قبول نہیں کرتا ہے. آپ یہاں بیٹھ کر کے دعا کر رہے ہو, دل آپ کا کہیں اور ہے, دماغ کہیں اور چل رہا ہے, ایسی دعائیں اللہ قبول نہیں کرتا ہے. جب بھی دعا کریں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ بدر کے موقع سے دعا کر رہے ہیں, اللهم ان تهلك هذه العصابة لن تعبد في الارض. اے اللہ, اگر آج یہ چھوٹی سی جماعت مار دی گئی, یہ چھوٹی سی جماعت ہلاک کر دی گئی, تو قیامت تک اس روئے زمین پر تیرا نام لینے والا, تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. آپ دعا کر رہے ہیں جنگ بدر کے موقع سے, اور حالت کیا ہے؟ آپ کانپ رہے ہیں, پورے جسم کے اندر ایک کپکپی تاری ہے, اور حالت یہ ہے کہ آپ کے کندھے مبارک سے چادر گر گئی. اس طرح کانپ رہے ہیں. آج ہم ایسی دعائیں کر رہے ہیں, کپکپاہٹ ہمارے جسم کے اندر نہیں ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, آپ سے روتے ہوئے چمٹ گئے, اے اللہ کے رسول بس کیجئے, اللہ کی مدد اب آ جائے گی. آپ نے جو دعا فرمائی ہے جس انداز سے, اب سوائے مدد کے کوئی چارہ نہیں ہے. ایسی دعا ہونی چاہیے, اخلاص ہو, عظیمت ہو, پوری توجہ کے ساتھ ہو, اور دعا میں جلدی نہ ہو. آدمی ایک دعا کرتا ہے, سوچتا دعا کرنے کا کوئی مطلب نہیں. ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی تھی, اے اللہ میری امت سے, میری ذریت سے ایک امام پیدا کرنا. 2500 سال کے بعد وہ دعا قبول ہوئی ہے. 2500 سال کے بعد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2500 سال کے بعد پیدا کیا. دوسرے آدمی کا کھانا پینا پہننا یہ سب حلال ہونا چاہیے. حرام کھانے, حرام پہننے اور حرام پینے کی وجہ سے اللہ دعا قبول نہیں کرتا ہے. اور
دعا کرتے وقت آج عاجزی انکساری اپنی بے بسی اور لاچاری کا اظہار ہو تو اللہ دعا قبول کرتا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں, ہم انشاءاللہ اس موضوع کو رمضان المبارک میں تفصیل کے ساتھ بیان کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, دعاؤں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, صبح و شام سوتے اٹھتے بیٹھتے دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول لکم ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.